तमाम नाज़रीन को दिल की गहराइयों से खुश आमदीद। नवासाए रसूल गुलशन रसालत के फूल सैयदना हजरत अब्बू अब्दुल्ला इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के वाक़यात। 5 माह साबान 4 हिजरी में आपकी विलादत व शहादत हुई। उनकी विलादत व शहादत की खबर सुनकर सरवरे दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सैयदना हजरत फ़ातिमा ज़ोहरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के घर तशरीफ़ लाए और नौमौलूद बच्चे के कानों में अजान दी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदा फ़ातिमा ज़ोहरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को अकीक़ा करने और बच्चे के बालों के हमोजन चांदी खैरात करने के लिए इरशाद फरमाया। उन्होंने तामील इरशाद की, वालिदीन ने बच्चे का नाम हर्ब रखा था, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बदल कर हुसैन नाम रखा। सैयदना हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने तकरीबन 7 साल तक सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साया आतिफत में परवरिश पाई। दूसरे नवासियों की तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी उनके साथ गैर मामूली मोहब्बत करते थे। सरवर दो आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के वसाल जाहरी के बाद खलीफत रसूल हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और अमीरुल मोमिनीन सैयद उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को हमेशा निहायत अजीज जानते रहे। तमाम अरबाब शेर ने सैयदना हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के फजल व कमाल का एतराफ़ किया है और लिखा है कि वो बड़े फाजिल थे। अकाबिर मदीना मुश्किल मसाइल में उनकी तरफ रुजू किया करते थे। सैयदना हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दीनी उलूम के अलावा इस अहद के अरब के मरूजा उलूम में भी पूरी दस्तरस रखते थे। उनके तजर इल्म हिकमत और फसाहत और बिलागत का अंदाज़ा उनके खतबात से किया जा सकता है, जिनमें से कुछ आज भी कुतुब में शेर में महफूज हैं। फ़ज़ाइल अखलाक के एतबार से सैयदना हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पी करे मुहसिन थे। इबादत और रियाजत उनका मामूल था। कायमुल लैल और दायमुल सुवम थे। फ़र्ज नमाज़ों के अलावा वे कसरत नवाफिल पढ़ते थे। उनके फर्जिंद हज़रत अली ज़ैनुल आबिदीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का बयान है कि वो सब रोज़ में 1,000 नवाफिल पढ़ डालते थे। रोज़े बेकसरत रखते थे और सादा गजा से इफ्तार फरमाते थे। रमज़ानुल मुबारक में कम अज़ कम 1 मरतबा कुरान पाक ज़रूर ख़त्म करते। हज भी बेकसरत करते थे और वो भी बिलआमो बाप्यादा। एक रवायत के मुताबिक उन्होंने 25 हज पैदल किए। आप बड़ी फजीलत के मालिक थे। सैयदना हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की मजालिस वक़ार और मुतानत का मरका होती थी। लोग उनका हद से ज़्यादा एहतराम करते थे और उनके सामने ऐसे सुकून और खामोशी से बैठते थे कि गोया उनके सरों पर परिंदे बैठे हों। उस वक़ार मुतय्यन और बुलंदी मर्तबत के बावजूद सैयदना हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मुमकिनत और खुद पसंदी से कोसों दूर थे और बेहद हलीमुल तलवा और मुनकरुल मजाज थे। निहायत कम हैसियत के लोगों से भी खुंदा पेशानी से मिलते थे। अरबाब शेर ने सैयदना हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बहुत से कलमात तैयबात नकल किए हैं जो दानिश हिकमत और पंदो मुअज़्ज़मत का खजीना है। उनमें से कुछ ये हैं: जल्दीबाजी नादानी है, इल्म जीनत है, सिला रहमी नेमत है, रासदबाजी इज्जत है, झूठ अजिज है, बखिल अफलास है, सखावत दौलतमंदी है, नरमी अक्लमंदी है, राजदारी अमानत है, हुस्न खल्क इबादत है, अमल तजुर्बा है, इमदाद दोस्ती है, अच्छे काम करते रहो मगर दिल से, गुमराही से शोहरत पैदा न करो, अता के जरिए नेक नामी पैदा करो, अपनी ज़्यादा तारीफ बाइस हिलाकत है। जो सखावत करता है सरदार बनता है, जो कंजूसी करता है जलील होता है। जिस काम का अंजाम ही तुम्हारे लिए दुश्वार हो, तुम उस पर कादिर न हो, उसकी जिम्मेदारी अपने सर न लो। उस चीज़ के दर पे न हो जिसे तुम नहीं समझ सकते या नहीं पा सकते। सरदार बनना चाहते हो तो हरकत व अमल जद्दोजहद को अपना मामूल बनाओ। सैयदना अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बदरी सहाबा कराम अलैहि रिज़वान के लड़कों के वजीफ़े मुकर्रर किए
تو جہاں دوسرے اصحاب بدر کے لڑکوں کو 2,000 وظیفہ مقرر کیا، وہاں حضرات حسین کریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا 5,000 وظیفہ مقرر کیا۔ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں دوسرے لڑکوں پر اس وجہ سے ترجیح دی کہ وہ ان کے آقا و مولا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب نواسے تھے۔ اصحاب میں ہے کہ حضرت امام رضی اللہ تعالیٰ عنہ بچپن ہی میں دلاور اور بہادر تھے اور آپ کے فضائل میں متعدد حدیثیں بیان کیں۔ ان میں بعض یہ ہیں: حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجھ سے ہے اور میں حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوں۔ اے اللہ جو حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت رکھے اسے محبوب رکھ۔ حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نواسوں میں سے ایک نواسہ ہیں۔ حدیث شریف میں ہے جسے یہ پسند ہو کہ کسی جنتی مرد کو دیکھے۔ ایک روایت میں ہے جنتی جوانوں کے سردار کو دیکھے وہ حسین بن علی کو دیکھ لے رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت ابوہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف فرمائے اور فرمایا چھوٹا بچہ کہاں ہے؟ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ چلتے ہوئے اور آغوش رسالت میں گزر گئے اور اپنی انگلیاں داڑھی مبارک میں داخل کر دیں۔ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان کا منہ کھول کر بوسہ لیا، پھر فرمایا اے اللہ جو جلال، میں اسے محبت رکھتا ہوں، تو بھی اسے محبوب رکھ اور اس کے محب کو محبوب رکھ۔ انہی سے روایت ہے میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لعاب و دہن چوستے ہوئے دیکھا جس طرح آدمی کھجور کو چوستا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کعبہ شریف کے سائے میں تشریف فرماتے تھے۔ انہوں نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تشریف لاتے ہوئے دیکھا تو فرمایا آج یہ آسمان والوں کے نزدیک تمام زمین والوں سے زیادہ محبوب ہیں۔ کہتے ہیں کہ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس فعل سے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خوش نہ تھے کہ انہوں نے خلافت حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سونپ دی تھی۔ آپ نے انہیں کہا کہ میں آپ کو اللہ تعالیٰ کا واسطہ دے کر پوچھتا ہوں کہ کیا آپ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات کی تصدیق کرتے ہیں اور اپنے والد کی بات کی تکذیب کرتے ہیں؟ انہوں نے فرمایا آپ خاموش رہیں، میں اس معاملے کو آپ سے بہتر جانتا ہوں۔ حافظ ابن حجر اسقلانی نے اسبابہ میں فرمایا حضرت امام حسین مدینہ طیبہ میں قیام پذیر رہے یہاں تک کہ اپنے والد ماجد کے ساتھ کوفہ میں تشریف لے گئے۔ ان کے ہمراہ جنگ جمل میں، پھر جنگ صفین میں، پھر خوارج کے جنگ میں شریک ہوئے، ان کی شہادت تک ان کے ساتھ رہے، پھر اپنے بھائی حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ رہے، یہاں تک کہ انہوں نے خلافت حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سپرد کر دی، پھر اپنے برادر محترم کے ساتھ مدینہ طیبہ تشریف لے آئے اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وصال تک وہیں رہے، پھر مکہ مکرمہ چلے گئے۔ وہاں آپ کے پاس اہل عراق کے خطوط پہنچے کہ ہم نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وصال کے بعد آپ کی بیعت کر لی ہے۔ چنانچہ آپ نے چچا جات بھائی حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کے پاس بھیجا، انہوں نے ان سے بیعت لی اور حضرت امام حسین کو پیغام بھیج دیا۔ تب آپ روانہ ہوئے اور آپ کی شہادت کا واقعہ پیش آیا۔ یہ واقعہ 10 محرم الحرام 61 ہجری بروز جمعہ مبارک کا واقعہ ہے۔ مولانا نعیم الدین مراد آبادی رحمۃ اللہ علیہ واقعہ کربلا پر کچھ اس طرح رقم دراز ہیں: نور نگاہ فاطمہ آسماں جناب صبر دل ختیجہ پاک ارم کباب لخت جگر امام حسین ابن بو تراب شیر خدا کا شیر و شیروں میں انتخاب صورت تھی انتخاب تو قامت تھا لاجواب گیسو تھے مشک ناب تو چہرہ تھا آفتاب چہرہ سے شہزادہ کے اٹھا جبھی نقاب مہر سفر ہو گیا خجلت سے آب آب کاکل کی شاخ رخ کی شہر موسم شباب سنبل نہ سر شام فدائے شہر گلاب شہزادہ جلیل علی اکبر جمیل بستان حسن میں گل خوش منظر شباب پالا تھا اہل بیت نے آگوش ناز میں شرمندہ اس کی ناز کی سے سیسائے حباب صحرائے کوفہ عالم انوار بن گیا چمکا جو رن میں فاطمہ زہرا کا ماہتاب
خورشید جلوہ گر ہوا پست سمن پر، یا ہاشمی جو ان کے رخ سے اٹھا نقاب۔ سہولت نے مرحبا کہا، شوکت تھی رج خواں، جرات نے باغ تھامی، شجاعت نے کی رکاب۔ چہرہ کو اس کے دیکھ کے آنکھیں جھپک گئیں، دل کانپ اٹھے ہو گیا احاطہ کو اضطراب۔ سینوں میں آگ لگ گئی اعدائے دین کے، گیج و غضب کے شعلوں سے دل ہو گئے کباب۔ نیزۂ جگر شگاف تھا اس گل کے ہاتھ میں، یا اژدھا تھا موت کا، یا آشوئے العقاب۔ چمکا کے تیغ مردوں کو نامرد کر دیا، اسے نظر ملاتا یہ تھی کس کے دل میں تاب۔ کہتے تھے آج تک نہیں دیکھا کوئی جواں، ایسا سجا ہوتا جو اس شعر کا جواب۔ مردان کا کار لرزاں بر ندام ہو گئے، شیروں فگنوں کی حالتیں ہونے لگی خراب۔ کوئے پیکروں کے کو طبیق سے دوپارہ کر دیا، کہ ضرب خود پر تو اڑا ڈالا تارکاب۔ تلوار تھی کہ صاعقہ برق یار تھا، یا عجائب برائے رجم شیاطین تھا شہاب۔ چہرے میں آفتاب نبوت کا نور تھا، آنکھوں میں شان و شولت سرکار بو طراب۔ پیاسا رکھا جنہوں نے انہیں سیر کر دیا، اس جود پر ہے آج تیری تیغ زہر آب۔ میدان میں اس کے حسن عمل دیکھ کے نعیم حیرت سے بدحواس تھے جتنے تھے شیخ و شاب۔ الفاظ میں کہیں غلطی ہو تو معاف کیجیے گا۔ سبسکرائب کرنے کو